अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज भी हम बात करेंगे मिर्ज़ा कादियानी का एक हवाला है, इनकी अपनी लिखी हुई एक किताब है तारीख़ अहमदियत, और इसकी जिल्द दोयम में से एक हवाला है। अब हर जगह कहते हैं कि मिर्ज़ा कादियानी जो था वो बड़ा ही कोई नरम दिल और एहसास करने वाला और मोहब्बत करने वाला और ख़्याल रखने वाला इंसान था। तो हवालों में देखिए उसके अपोज़िट नज़र आता है। अब इस हवाले में भी आप देखिएगा कि मिर्ज़ा कादियानी ने क्या करतूत किए। सिर्फ़ उसे अपनी फ़िक्र होती थी, अपनी जान की, अपने माल की सिर्फ़ अपनी फ़िक्र थी, और ये हवाले में आपको सामने वाज़ेह नज़र आएगा। और आइए देखते हैं। और एक बड़े मज़े का ये हवाला है और हंसी भी बहुत आती है कि देखिए मिर्ज़ा कादियानी के साथियों को क्या क्या ड्रामे करने पड़े। तो आइए चलते हैं हवाले की तरफ और देखते हैं कि आज के हवाले में क्या बयान किया गया है। अब हवाला जो है हमारा आज का वो है तारीख़ अहमदियत की जिल्द दोयम है और सफ़ा नंबर 430 है। सफ़र दिल्ली, लुधियाना और अमृतसर। ये मिर्ज़ा कादियानी जो सैर व तफरीह किया करता था, तो ये उसके बारे में सफ़र है। और ये मिर्ज़ा कादियानी का एक बहुत जो है पक्का और साथी था, चेला था, दोस्त मोहम्मद शाहिद, उसकी लिखी हुई किताब है। और इसमें 430 पे बयान किया है कि भाई अब्दुर्रहीम साहब का चश्मदीद बयान। अब ये जो अब्दुर्रहीम और ये सारे जो थे, ये मिर्ज़ा कादियानी कहता था कि मेरे सहाबी हैं, नाम निहात जाली सहाबी बनाए हुए थे, और ये उनके जो 313 उसकी एक किताब बनाई थी उसमें भी था। तो ये बयान कर रहा है कि अब्दुर्रहीम साहब का बयान है कि अहले अमृतसर कुछ हासिल ना कर सके, लोग लेक्चर सुनने के लिए आए, अपने साथ ईंटें पत्थर और टूटे हुए जूते लाए, और बड़े बड़े मौलवियों के सिखाने पर लोग शोर करते रहे। चूँकि हजूर सफ़र में थे, इस वास्ते रोज़ा नहीं रखा था। अभी घंटा भर लेक्चर ना हुआ था कि मुफ्ती फजलुर रहमान साहब ने एक चाय की प्याली पेश की। यूँ ही हजूर ने इसे उठाया और घूंट पिया। तमाम लोगों ने शोर डाल दिया। बास रईसों ने कहा, हमारे शहर वालों, देखो तुम क्या नमूना दिखला रहे हो, ये बेहतर नहीं। मगर कौन सुनता, इस तरह शोर पड़ता रहा। आखिर हजूर उठकर एक रास्ते से तशरीफ़ ले गए, यानी भाग गए, और कहला भेजा कि हम इनको कोई लेक्चर न सुनाएंगे। इसलिए तमाम लोग इस मकान से निकाल दिए गए। थोड़ी देर बाद एक गाड़ी लाई गई ताकि हजूर अपने डेरे को भागें, यानी तशरीफ़ ले जाएं। लोग दुकानों पर चढ़े थे, सबके हाथ में ईंट पत्थर और पुराने जूते थे। यूँ ही हजूर गाड़ी में सवार हुए, बंद गाड़ी में सवार हुए। गाड़ी पर पत्थर, ईंटों, जूतों की बौछार हुई। गाड़ी निकल गई। जमात अहमदिया यानी जमात अहमदिया के तमाम आदमी पीछे रह गए। रास्ते में बड़े सख्त हमले हुए। चुनाचे यानी टैंक आए हुए थे ना, जो बड़े सख्त हमले। चुनाचे एक शख्स ने लाठी से बड़े ज़ोर से गाड़ी पर हमला किया। बाबू गुलाम मोहम्मद साहब, गेट कीपर लाहौरी, जो कि गाड़ी के पायदान पर खड़े थे, फ़ौरन आगे इनको किस कदर चोट लगी। मौलवी मोहम्मद अली साहब, अब ये जो है ना, ये ड्रामा ये वाला मैं सुना रही हूँ, देखिएगा कि मौलवी मोहम्मद अली मिर्ज़ा कादियानी का बहुत अहम साथी था, जिसको ये साहबी भी कहते हैं। वो अपना सूंठा लिए, यानी उसने एक डंडा पकड़ा था, पीछे भाग रहे थे, और लोगों ने ये समझा कि कोई मुखालिफ मिर्ज़ा साहब पर हमला करने के लिए लाठी लेकर भाग रहा है, इसलिए वो भी बच गए, वरना ना मालूम क्या होता, क्योंकि वो अकेले थे। तमाम मुखालिफ दुकानों पर चढ़े हुए ईंटें पत्थर बरसा रहे थे। जहाँ से गुजरते वो सब गाड़ी के पीछे हो लेते। हज़रत साहब यानी ये मिर्ज़ा कादियानी का जो बेटा था मियाँ महमूद, कहते थे कि हम गाड़ी की खिड़की बंद करते थे, इधर इस पर पत्थर पड़ता था, फिर खुल जाती थी। अलगर्ज गाड़ी वाला ईंट खाता हुआ गाड़ी भगा कर ले गया। शेख रहमतुल्लाह साहब को भी एक दो टूटी हुई जूतियाँ लगी। हकीम मोहम्मद हुसैन मरहम ईसा के लड़के के सर पर ईंट लगी, मगर ये सब खफीफ थी। मियाँ बशीर अहमद साहब के नाखून पर ज़रब आई, मगर ये ज़रबे कुछ ना थी। खैर ये एक सुन्नत बाकी थी, वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी, और किसी को ज़रब ना आई। अब देखिएगा कितना लंबा ये हवाला है। अब देखिए कि इस हवाले में दो बातें तो हैं। एक कहता है कि मिर्ज़ा कादियानी जो था, यानी लेक्चर देने गया था, समझ लें कि लोग अमृतसर के जो हैं वो ईंटें पत्थर और जूते यानी घर से खसूसी इकट्ठे करके लाए।
یہ بھی پوچھنے کی بات ہے کہ کیوں لوگ اس کو جوتے مار رہے تھے. کہتے تھے کہ بڑی مرزا قادیانی نے کہا کہ میرے خدا نے کہا تھا کہ تیری عزت تو ہر جگہ برکت ڈالیں گے. تو جہاں یہ جاتا تھا پہلے دہلی میں بھی ایسا ہوا, اب یہ لدھیانہ امرتسر کا یہ واقعہ ہے. امرتسر میں بھی یہی ہوا. لوگ نہ صرف اینٹ پتھر بلکہ گھر کے جوتے اکٹھے کر کے لے آئے, اور دیکھیں کہ وہ اب جیسے ہی اس نے چائے کی پیالی, یعنی روزے تو یہ کبھی رکھتا نہیں تھا, دوسرا اس کو شرم نہیں آتی تھی کہ نہیں ہے اس کا تعلق دین سے کسی چیز سے نہیں ہے, لیکن غیر مسلم بھی جب کبھی رمضان میں مسلمانوں کے سامنے آتے ہیں تو وہ میرے خیال میں تھوڑا سا احترام کر لیتے ہیں. رمضان کا کھانا پینا جو ہے وہ تھوڑا سا نہیں کرتے ان کے سامنے. اب یہ دیکھیں کہ بن کے آیا ہے وہ مسلمانوں کے طور پہ ان کو کہہ رہا ہے کہ میں تبلیغ کرنے اور اسلام کی حقانیت بیان کرنے آیا, اور اسلام کا جو ایک بنیادی وہ جو روزے فرض کیے ہوئے تھے وہ اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے یہاں پہ چائے پی رہا ہے. اور پھر لوگوں نے جب مارا پیٹا تو وہاں سے بہانے سے بھاگ گیا. سب سے پہلے تو مکان سے اندر بھاگا اور کہا کہ میں تو لیکچر نہیں دے رہا, یعنی وہ جب مار پڑی اس کے بعد جو ہے یہ گاڑی میں اس کو سوار کیا گیا. یعنی اب اس نے پولیس رکھی ہوتی تھی تو اس نے کہا کہ میری جان بچائی جائے اور مجھے نا یہاں سے نکالا جائے. اب وہ جو تھے سارے پھر انہوں نے اس کو باہر جو پولیس کی فورس تھی گاڑی نکالی اور اس کو بٹھایا بھی. یہ سیرت المہدی میں بھی حوالہ تھا. تو دیکھیں کہ وہ گاڑی کے ارد گرد پولیس کا دستہ تھا. اس کے باوجود یہ مرزا قادیانی کو کتنی جوتیاں پڑی تھی اس دن, دہلی کی مسجد سے پڑی تھی اور یہاں سے پڑی جوتیاں. اور گاڑی پہ بھی جو لوگ اتنے, آخر خالی چائے پینے پہ تو نہیں کہہ رہے تھے, وہ اس کی باتیں بھی کچھ اسی قسم کی تھی کفریاں, تو پھر اس کو مار تو پڑنی تھی. اب دیکھیے گا کہ ساتھیوں کو کہتا ہے چھوڑ کے یہ بھاگ گیا, یعنی اپنے سارے بیٹوں کو ادھر ادھر اس نے اندر بٹھایا ہوا ہے گاڑی کے. اب وہ مولوی محمد علی جو تھا اس کو بھی چھوڑ کے, پہلے ایک حوالہ جو پڑا تھا اس میں مولوی سیال کوٹی عبد الکریم سیال کوٹی کو چھوڑ گیا تھا, اب ادھر مولوی محمد علی کو چھوڑ گیا. اب وہ مولوی محمد علی نے تھوڑی سی عقل مندی کی, اب وہ کیا کرتا, ظاہر ہے وہ بھی مرزا قادیانی کا ساتھی تھا تو ڈرامے اور چکر دینے تو اس نے اسی سے سیکھے تھے. تو اس نے کیا کیا کہ وہ ڈنڈا لے کے وہاں سے کسی کا اٹھا لیا اور گاڑی کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا. اب اس نے کہا کہ اکیلا تو میں رہ کیوں, اگر میں یہ نہ کروں کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ یہ ساتھ تھا اس کے. تو اب وہ بھاگتے بھاگتے اس نے کہا کہیں پہ تو چلو لوگ ہٹیں گے تو میں جا کے ان کو بھی گاڑی میں کہوں گا بٹھا لو. تو دیکھیں کہ وہ جو تھا اب پیچھے ڈنڈا لے کے بھاگ رہا ہے, لوگ سمجھے کہ یہ مرزا قادیانی پہ حملہ کرنے کے لیے بھاگ رہا ہے, اس لیے کہتا ہے وہ بچ گیا, ورنہ وہ اکیلا تھا اور لوگ دکانوں کے اوپر چڑھے ہوئے تھے. اب دیکھیے گا یہ ڈرامے دیکھیں مرزا قادیانی کے ساتھیوں کے, بہت زیادہ ہنسی آتی ہے ہمیں یہ دیکھ داکھ کے کہ کس قسم کے یہ سارا ٹولہ تھا. اور کہتا ہے کہ فلاں کا سر پھٹ گیا, فلاں کو جوتیاں پڑی, فلاں کے جو ہے وہ ناخن پہ ضرب آئی. یعنی یہ مرزا قادیانی کے ہاتھوں سارے جو اس کے ساتھ تھے چیلے چمچے, اس کو تو کچھ نہیں ہوا کیونکہ اس کو تو سیکیورٹی تھی حاصل, لیکن باقی جو تھے وہ ان کو لگی چوٹیں. اور دوسرا اس حوالے میں بات سمجھ آتی ہے کہ دیکھیں یہ مرزا قادیانی جو تھا یہ ایک انتہائی خود غرض, ڈرپوک اور مطلبی انسان تھا. دیکھیے گا کس طرح ڈر کے وہ جو ہے بھاگا ہے اور ساتھیوں کو بھی پیچھے چھوڑ گیا. کبھی آپ نے کسی کوئی جو تبلیغ کرنے جاتے, پہلے بھی میں نے یہ بات کی تھی کہ آج کل دیکھ لیں کہ اگر کوئی گئے ہوں کہیں پہ خدا نخواستہ کسی ملک میں بھی یا کہیں پہ بھی ان کو کوئی ایسا واقعہ پیش آیا ہو, کیا وہ ان کے جو لیڈر ہوتے ہیں, میں عام انسانوں کی بات کر رہی ہوں, وہ چھوڑ کے اپنے ساتھیوں کو چھلانگے لگا کے خود فرار ہو جاتے ہیں؟ کبھی ایسا دیکھا ہے آپ نے؟ یہ تو اخلاقی طور پہ بھی کتنی بری بات ہے کہ اپنے اہم ساتھیوں کو جو ہے خطرے میں چھوڑ کے مرزا قادیانی نے فرار حاصل کیا, اور اس کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے وہ اتنا دکھ ہوا کہ ان کو جو ہے وہ رمضان میں روزہ رکھ کے آئے تھے اور یہ جو ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کے چائے پی رہا تھا. لیکچر اس نے کیا دینا تھا, اس کی شکل دیکھ لیں اور اس کی قابلیت تو ہے نہیں تھی, تو ظاہر ہے پھر وہ اس کے اوپر تو اس کو مار ہی پڑنی تھی جو اس کے کرتوت تھے. تو اسی لیے یہ گھر سے باہر نہیں نکلتا تھا اور نہ ہی کسی کا سامنا کرتا تھا مسلمانوں کا, کیونکہ اس کو کچھ نہیں آتا تھا اور اس کے یہ جو تھے وہ یہی حالات تھے. تو یہ وجہ تھی کہ اس کو ایک تو سیکیورٹی کی ضرورت پڑتی تھی, دوسرا یہ گھر سے چھپ کے رہتا تھا, اس کو کچھ بھی نہیں آتا تھا, اس نے سامنا کیا کرنا تھا. یہی وجہ دیکھیں آپ کو وجوہات نظر آتی پڑی ہیں.
تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اور امید ہے لازمی آپ کو اس میں مزید انفارمیشن بھی ملی ہوگی اور مرزا قادیانی کی ایک مزید خباثت بھی نظر آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے، اور ایسے ہی حوالوں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔